ਰਾਏ ਖੁਸ਼ਨੂ ਦੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰੇ ਵਫਾਦਾ ਵਾਲੇ ਬ੍ਰਹਮ ਚਲਾਵਾ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اکشف کربی وقرب المؤمنین وبحق اخیق الحسین یا ابل فضل العباس علیہ السلام مراز بلند صلوات اے مسکین بچے مدد دی اپیل پہ کر دے اے دی مدد فرما دے اڑے ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਜਸ਼ਨ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬਲੰਦ ਸਿੰਘ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਅਜ਼ੀਮ ਬੁਲੰਦੀ ਵਾਸਤੇ ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬਲੰਦ ਸਿੰਘ ਪਰਦਿਆਂ ਵਾਲੇ ਵਾਰਿਸ ਦੀ ਜ਼ਹੂਰ ਓ ਸਲਾਮਤੀ ਵਾਸਤੇ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ। ਮਾਲਿਕ ਤੋਂ ਰਾਇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਸੋਹਣੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਸ਼ੀਆਂ ਤੇ ਸੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਲਿਕ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ। ਜ਼ਿਕਰ ਜਾਰੀ ਹਨ, ਅੰਦਾਜ਼ ਬਦਲਦੇ ਪਏ। ਜਸ਼ਨ ਸਿਰਫ ਮੁਲਤਾਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਕੈਨਾਤ ਦਾ ਉਹ ਕੋਨਾ ਵੀ ਖਾ ਜਿੱਥੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ੋਂ ਨੇ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਉਰਾ ਸੋਹਣਾ ਇਹਤਮਾਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਸਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਖਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਲਾ ਜ਼ਰਫੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਉਹ ਫਿਰ ਵੀ ਦਰਗੁਜ਼ਰ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਬਈ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ, ਇਹ ਕੰਮ ਹੁਣ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਉਹ ਰਾਵਣ ਦਿਓ, ਹੁਣ ਜਸ਼ਨ ਬਕਾਇਦਾ ਸੋਹਣੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਜਾਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਜਸ਼ਨ ਰੂਟੀਨ ਵਿੱਚ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਹੋ ਰਹੇ, ਕੁਰਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ ਮੁਲਤਾਨ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕੈਫੀਅਤ ਉਹ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਰਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਐਸੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਮਿਲਣ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦੇ ਜ਼ਰਫ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਤਾਂ ਫੁਕੀਜ ਵਜੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ, ਜੇ ਕੁਰਸੀ ਮਿਲ ਕੇ ਵੀ ਤੇ ਬੰਦਿਆਈ ਕਾਇਮ ਰਹੇ ਤਾਂ ਵੱਧ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਲੰਬੀ ਲਿਸਟ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਬਦਲਣ ਵਿੱਚ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਸਫ਼ਰ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਵੀਲ ਬਣ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਜਸ਼ਨ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਲਿਖ ਬੈਠਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪੁਰਾਣੀ ਆਈ, ਉਹ ਬਦਲਣ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਣ ਗਿਆ।
میرے محترم ڈھیر سارے ممبر تے موجود ہیں، میں اس تو زیادہ گنجائش کوئی نہیں، یہ ٹائم بنتا ہی انہوں کی مہربانی اپنے وقت تے ممبر عطا کیتا نے۔ جشن پاک دا پہلا سونا جملہ جس تو میں ڈپٹی شروع پہ کردا، او مہینہ کیڑا حسین ہے جے دی ابتدا علی دی بیٹی تو ہوے۔ وہ مہینہ کتنا حسین ہے جہاں آغاز علی دی بیٹی تو ہوئے۔ ہوں جشن حسین حاجی صاحب یہ پروٹوکول سسٹم ہوں چھوڑ دیو، ہوں چھڑ دیو اپنے حال تے ہر کسے چھوڑ دیو، ہوں پروٹوکول سسٹم چھوڑ دیو۔ قرآن کی قسم ہے شبیر دی مجلس تا فقط آ وجنا ہی بڑی گل ہے، اتھے ہی اگر بندہ نظر رکھی کھلوتا ہوئے کہ فلانا ہوں وڈا آ گیا ہے تے اس نو کوئی وڈی جا دیو، مالک تھوڑا سلامت رکھے۔ میں 4 17 وہ پیش کرن دی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ تمام شہر ولایت کا زین زندہ ہے، اس سن ڈالے بھائی، تمام شہر ولایت کا زین زندہ ہے، بس ایک فرد نہیں مشرقین زندہ ہے۔ 34 شبان دیا 2 تاریخاں میں کٹھیاں پڑھواں تے تھاری اپروچ دا اتھا ہی پتہ لگ رہا سی کہ معرفت دی کیڑی منزل تے کوئی بیٹھا ہے۔ بس ایک فرد نہیں مشرقین زندہ ہے، علی کی لاڈلی بیٹی تیرے کرم کو سلام، سنا ہے تیری وجہ سے حسین زندہ۔ دوسری بات ہے بابا یہ نہیں بے جینو حاجی صاحب چوکھا پروٹوکول دے کے تے اٹھی کے استقبال کر سن تو مالکان دی نظر اچھی وہ وڈا ہو سی، بابا یہ نصیب بلال کاظمی انڈیا دا سید ہے، بس میرے دل دی تڑپ چوں یہ مصرے بس پتہ نہیں اچانک ہی ایڈا سونا عالم یہ میرے سامنے موجود ہے تے میرے لباں تے ہن بات آ گئی ہے کہ اتھے نصیب دی گل ہے، پروٹوکول دی گل ہی نہیں نصیب دی گل ہے کہ جناب حیدر کرار کے عکاس بیٹھے ہیں، ملنگوں اور عزاداروں کی بن کر آس بیٹھے ہیں، منافق ڈر کے مارے اس جگہ سے دور رہتا ہے، اسے معلوم ہے کہ جشن میں عباس۔ اچھا جی جناب حیدر کرار کے عکاس بیٹھے، ملنگوں اور آزاداروں کی بن کر آس بیٹھے ہیں، اور ہر دے نصیب وچ کیویں ہوے منافق ڈر کے مارے اس جگہ سے دور رہتا ہے، اسے معلوم ہے کہ جشن میں عباس۔ سبحان اللہ، یہ مقصد جشن ہے، فقط ہلا گلا واسطے کٹھے نہیں ہوندے، شور شرابے واسطے نہیں ہوندے،
ورلڈ وچ آواز جا رہی ہے. ذمہ دار قوم ہے, ذمہ دار قوم دا ادنا جہاں خادم ہاں, مالکاں دے پرانے نوکر ہیں. چلو میں تقریباً شبان دا ہر جشن ایک موزمہ بی بی دے نام تو شروع کر رہا ہوں. اور روایت قائم رکھی ہے تے صدیقی صاحب احتیاطاً میں مسکین دے بارے یہ جملہ انہاں آکھ ہے, حالانکہ انہوں نے پتہ ہے کہ میری ذاکری چ تا وہ انداز ہے ہی نہیں کہ یہ گل کرن دی لوڑ پوے. بہرحال انہاں اچھا کیتا ہے کہ ہر کوئی سن لوے کہ ذکر نو ایک معیار دے رنگ چ وہ کائنات نو سنونے. کوئی پڑھ رہا ہے کہ فلاں دی آمد فلاں دے ہاتھ ہیں, شبان دے وچ یہ حسن تطہیر دے ویڑے چ یہ منظر ابھرتے رہن. میرے ویر, میرے عزیزان, میرے بزرگان, جڑے منظر تو میں ڈپٹی شروع کر رہا, آؤ بھائی اس حسین نظارے نو ذرا قریب تو ویکھ لو. میں پیادہ ید اللہ ہاتھوں, ملتان دا ایک معیار ہے بات شمس تبریز دی نگری ہوئے. مالک تھانو سلامت رکھے. فرنٹ سیٹ والے بھائی ایکو صرف سورے لے کھلا ہے, جنا کوئی سورا والی چیز آوے ڈبل آواز خدا را یہ لفظ والے قصیدہ تے ذرا لفظاں نو انہاں نو انہاں دے دلاں تک پہنچن دیوائے. کہندے ہاتھ کون انہاں ہتھاں تے, بھائی اس علاقے والے ہو مالک تھانو سلامت رکھے. شبان دی پہلی دا منظر میں سطر پیش کیتی ہے, دکھ تھر اٹھا کر ید اللہ ہاتھ پہ دکھ تھر اٹھا کر ید اللہ ہاتھ پہ دکھ تھر اٹھا کر ید اللہ ہاتھ علی چوپن یا کچھ آدھے بھی پہن نہ علی چوپن نہ اور دوسرا چوپ رامنے دکھ تر اٹھا کر یا دلائی ہاتھ پہ دکھ تر اٹھا کر علی کہہ رہے یہ خیر النساء شکر للہ. مصر ثانی ملازہ نصر بسر میں انتظار نہیں, اتنی لمبی لسٹ ذاکران دی کہ زیادہ تو زیادہ بجائے سجے کھبے دیاں باتاں کرن دے کلام زیادہ تو زیادہ ہاں اتھائی اتھے رکھے نا تے لطف آ جاوے. مصر ثانی ملازہ علی بات کیڑی کیتی ہے, دکھ ترے اٹھا کر مگر میری زینت میری آلیا بسم اللہ.
سنو میں علی دین تے دو جہاں مگر میری دین تے میری آلیا ہے ملتان والے جیندے رہو خیر النساء ہے میری آلیا ہے سادات مومنین ہاتھ علی دیو من یعنی ید اللہ ہومن ہاتھ تے پاک آلیا ہومن بندے کے کوئی فخر کرے سن کے کوئی آکسن کہ فلانا ادا اتنا نسب اچا ہے فلاں فلاں دا بیٹا جو ہے یا فلاں دی بیٹی جو ہے تو ادا بخت بلند کیوں نہ ہوئے ملتان والے ہو داتے دعا او دا جتری دے وے زبردستی تے منت علی روب دھو سلی داد دا میں کہلی نہیں علمہ دا پارائی تطہیر دا ویڑا علی دے ہاتھ اتے آلیا بلند کر کے علی پیا دل یہی ہے دعا لو کہ مالک کی بیٹی سبحان اللہ علی پہ فرمین دل یہی ہے دعا لو کہ مالک کی بیٹی یہی ہے دعا لو کہ مالک کی بیٹی یہ نہ جو بلا گا کہ خالق کی بیٹی سنو گے بھلا اور کیا کیا فضیلتیں کیا فضیلت اسی کردار حجاب خدا ہے کیوں اسا گلا کریے کہ بندے سجے کھبے دیا چیزوں دے بغیر بھلے دے نہیں کوئی سلیقے نال بندہ ادب پڑھے تے قوم کوئی بے ادبا دی قوم ہے اے شیعہ لوگ انہاں تو زیادہ ادب کون جاندا ہے علی ایک جملہ آکھے حاجی صاحب نیاز حسین علی دے اس جملے نو سنچا میں نظم مکمل چ کراں اگلے موضوع دے بعد ایک دو پیش کراں تے طالب دعاواں سادات مومنین شیعہ تے سنی علی آکھے ہے تا بیٹی لیکن پترا تو ود ویسی تا تہیر والا حیران ہو کے پوچھا ہے یا علی تیری زندگیوں میں بسم اللہ ہے بیٹی تے دین واسطے پترا تو ود سی کوئی دلیل علیل دلیل پیش کیتی ہے بیٹے نو بلند کر کے علی بات کیڑی کیتی ہے میرے پاک لہجے میں خطبے سنا کے میرے پاک لہجے میں خطبے سنا کے یہ لوٹے کی دشمن کی نسل مٹا ہائے ہائے
سبحان اللہ سبحان اللہ زندگی دے راز ہوں نے الحمدللہ میں کوئی ایسی سطر وچ فٹ کر کے مجمع نو سٹ سٹینڈ نہیں کرامنی جو میں سطر وچ حلالی حرامی دی پا کے جڑے اٹھے ہو سطر دے ادب تے اٹھے ہو بی بی دے ادب وچ آپ اٹھے ہو میں نہیں آکھیا تھانوں نیاز حسین سطر دی قدر کرے سطر دا وزن کرے میرے پاک لے خطبے سنا کے میرے پاک لے جے میں خطبے سنا کے یہ لوٹے گی دوش من کی نس لے مٹا کر گما سب کریں گے کہ لہجے میں اس کے گما سب کریں گے لہجے میں اس کے علی ہے یا خود کے بیریا بولتا جیو آلیہ دا احترام کرن والے ایڈے مشکل موضوع وچ اتنی سونی داد رہن والے شالا تھانو مالک کہندا محتاج نہ کرے میرے پاک لے گے میں خطبے سنا کے میرے پاک لے گے میں خطبے سنا یہ لوٹے گی دوش من کی نسل مٹا کر گما سب کریں گے لہجے میں اس کے گما سب کریں گے لہجے میں اس کے علی ہے یا خود کے میریا بولتا سدا جیو سدا سلام ہوں میرے کسی محترم محمد علی صاحب پڑھتے پے ہیں تو میرے خیال انہ فرمائش کی آئی کہ سانو سناؤ حسین ایک ہے اور یہ سطر جڑی ہے نا یہ مرکز ہے یہ صدیوں تو اسا زمانے نو اویا تا دس رہے ہیں کہ حسین ایک ہے وہ شوکت رضا بھائی نو بڑا پرانے دور اساں یہ طرز دیتی انہیں ایک قصیدہ لکھیا تو تھوڑے نوکرے پڑھا پھر پورے ملک دے ذاکرین پڑھا تو اس سال دی ایک اسے لفظ نو سریکی چ میں جناب صفدر کربلائی ایک معتبر نام اور جو کہ ملتان سریکی بیلٹ ہے اردو تو کمال سنی ہے تو اس سال دی ایک مور علی نظم ہے جناب دے سامنے میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہ یہ دے بعد بھی ذرا لفظاں دی ونڈ ویدیا ہے تے مالک تھوڑا سلامت رکھے بہت بڑا مجمع بن چکا ہے نظر جتھے جا رہی ہے پروانے موجود ہیں قرآن دی قسم ہے یہ چیز ویک کے تا یزیدیت منہ چھپے دی پھر دی ہے تے یزیدیت او کمب کے رہ دی ہے کہ جتنی اب بے شک بے شک بے شک تیری زندگی ہو بے
ਦੁਹਾਂ ਜਹਾਨਾ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੇ ਦੇਖੋ ਸਰਸਰੀ ਤਾਂ ਇਹ ਬੱਚੇ ਵੀ ਸੁਣ ਰਹੇ ਜੋ ਸੱਤਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਮਤਾਲਬ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਾਲਕਾਂ ਕੋਲ ਮਾਰਫਤ ਮੰਗੀ ਕਰ ਕਿ ਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਮਾਰਫਤ ਪਿਛਲੀ ਮਜਲਿਸ ਤੋਂ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੋਰ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ ਜ਼ਰਾ ਸਿਰ ਚਾ ਅਲਮ ਗਵਾਹ ਕਰਕੇ ਖੜੀ ਬਾਂਹ ਕਰਕੇ ਸ਼ੀਆ ਸੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਕੇ ਸੈਯਦ ਖੜਾ ਦੇ ਦਲੀਲ ਮਜਲਿਸ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਲੋ ਦਿਲ ਦਲੀਲ ਸ਼ੁਕਰਾਨਿਲਾ ਇਹ ਦੂ ਤੇ ਹਿੱਕ ਦਾ ਇਹ ਇਸਤੇਮਾਲ ਵੇਧਾਂਗੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋ ਵੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮਿਲੀ ਹੈ ਸੁਣਦਾ ਵੇ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੀ ਤਾਰ ਨਾ ਤਰੋੜੇ ਇਹ ਰੁਬਾਈਆਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਜ ਕੋਲ ਰੱਖੋ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਦੋ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਦੋਵੇਂ ਸੁਰੀਲੇ ਇੱਕ ਮਾਊਟਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਅਲਿਆਣੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਅਲਿਆਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਉਠਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਬੜਾ ਸੁਰੀਲਾ ਅਤੇ ਬੜਾ ਕਮਾਲ ਮਾਲਕਾਂ ਦਾ ਜ਼ਾਕਰ ਅਤੇ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈ ਜਿਤਨਾ ਹੀ ਕਮਾਲ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਹੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਸਦਕੇ ਮਿਸਰੇ ਸਾਨੀ ਸੁਣੇ ਸਿਰ ਚਾਵੇ ਮਾਲਕਾਂ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਨੌਕਰ ਹੋ ਕੇ ਤੇਰੀ ਝੋਲੀ ਚ ਮੈਂ ਮਿਸਰੇ ਸਾਨੀ ਪਿਆ ਪੈਂਦਾ ਕਿਆ ਵਰਦੀਆਂ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਸੁਣਦੇ ਆਸੋ ਜਹਾਨ ਡੂਵੇਨ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਮਕਾਨ ਡੂਵੇਨ ਉਹ ਮੇਰੇ ਪਿਛਲੇ ਸਬਾਨ ਮਕਾਨ ਡੂਵੇਨ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਮਣੇ ਸਾਮਿਤ ਇੱਕ ਆਮਣੇ ਨਾਤਿਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤਾਂ ਅੱਪੜ ਵੈਸੋ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਓ ਸਾਮਿਤ ਖਾਮੋਸ਼ ਨਾਤਿਕ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਅੱਛਾ ਸ਼ਮਸੇ ਚ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰੇ ਤਾਂ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ
جلدی بھائی جلدی بھائی مزین جڑی لہرس میں کھلوتا نا او مینوں خدا دا واسطہ نے او میری ترونی نہیں عامر بھائی جہان ڈوئن حسین کے جہان ڈوئن حسین کے مکان ڈوئن حسین کے ایک سامے تے ایک ناطے کے ایک لفظ سامے تے ایک ناطے کے ایک خاموش ہے ایک بولن والا ہے اچھو سید انہاں دی ون کیڑی ہے علم دی قسم چا کے یاد آ قرآن سامت قرآن ناط کدے نال ہووے تلت فیالے اس دا تاں بزاں دے مزین جشن بھی مزین ہو چکا ہے مالکاں دے پاک ذکراں دی اس چھل نال زندگی دراز ہووی الحمدللہ ذکر اس رنگ وچ ہووے کہ بندے بعد چی انہاں ستراں دا لطف چا سکل مالک نوں سلامت رکھے میں ستر جہان ڈوئن حسین کے مکان ڈوئن حسین کے او بابا میرو او بابا میرو دیکھو میں ستر پہ پڑھدا قرآن سامت قرآن ناک کدے نال ہووے تلت فیادے قرآن سامت قرآن ناک کدے نال ہووے تلت فیادے اے گال تے نبی دے گھر وچ اے گال تے نبی دے گھر وچ قرآن ڈوئن حسین کے سرکی بیلٹ جڑا ہے نا اگر سوچو تو ممبر دے حوالے نال تھانو کتنے شرف حاصل ہیں بھائی جان تھانو شرف حاصل ہے کہ ڈی جی خان دا نام چاہو تو شہید محسن نقوی ملتان دا نام چاہو تو شوکت رضا تے علامہ صاحب اے خود بھاویں عالم دین ہن خطیب ہن لیکن شہری وی مکمل رموز قرآن گواہ ہے سانو تو پتہ ہے کہ بے وزن شیر کون پڑھتا ہے تے وزن والے کون پڑھتا ہے یہ تو بریکیاں یہ تو وچلیاں گلاں یہ تو ہر بندے نوں پتہ ہی نہیں کوئی ایسے بھی انیسے دوراں وہ بڑے بدل تے شیر بے وزن پڑھ دیں سانو تو انہاں بریکیاں دا پتہ ہے علامہ صاحب ہمیں شیر کوئی نہ یا خود کدی لکھ دے بھی ہون لیکن وزن وچ انہاں کدی بے وزن شیر شہید ملت میں انہاں کول نہیں سنا چونکہ زندگی انہاں دی ساری اکھیں دے سامنے محسن شہید آپ دی شہید نال گزری لو جناب شہید محسن نقوی تے انہاں شہیداں دی سرے کی بیلٹ وچ میری پوری نظم دا نچوڑ حسین ہکے دا مزہ آ جاوے نماز رسول بہو پڑیاں لیکن ایک دن اُبھرا مسیح دا ماحول با جماعت نماز سجدے بڑے نتیاس لیکن رسول واسطے ایک سجدہ یادگار بن گیا وجہ کے بنی وجہ بنی خدا دا سجدہ بھی دیو لائے حسین کو بھی سنبھال لائے میں سلام پیش کراں ایسی پبلک نو جڑی انہاں گلاں تے اٹھ کے داد رہے وے مالک تھوڑی زندگی کرے تھوڑی محنت قبول ہوئے تو سارا دیا دعاواں اسا سمیت حقیروں فقیروں سمیت قبول ہوئے بسم اللہ کرا اچھا وات ہون کافی دا اپنا مزہ ہے جڑا کافیہ پہ لگتا ہے جہان ڈوئل مکان ڈوئل
اور جو بات قرآن دوئن لو جناب سادات مومنین سجدے رسول بڑے دیتے لیکن اس سجدے دی او کی قیمت ہی وکھری بن گئی اس قیمت اچھی ہونے چ وہ وجہ کون بنیا ہے بھائی جتھے جتھے غازی دے نوکر ہو حسین دے پروانے ہو میں شیر مکمل پیا کردا خدا دا سجدہ بھی دے بنا ہے حسین کو بھی سنبھالنا ہے خدا دا سجدہ بھی دے بنا ہے حسین کو بھی سنبھالنا ہے رسول کو بھی نماز دے رسول اللہ اکبر کربلا جائے گا کر کے اچھا چلو پڑھ پڑھ لو پڑھ لو خدا دا سجدہ بھی دے بنا ہے حسین کو بھی سنبھالنا ہے خدا دا سجدہ بھی دے بنا ہے حسین کو بھی سنبھالنا ہے رسول کو بھی نماز دے رسول کو بھی نماز دے صدقے صدقے پھر چار کر رہے ہو پھر اچھا چلو اگلے سال انشاءاللہ پھر اپنی سابقہ ڈیٹ تے یہ جشن ذکر پاک مالک دا ہوسی زندگی درازوں نے ہن جتھے بات پہنچ چکی ہے اس تو اگے میں تو سلام سمجھدا میں اس تو اگے ہن لوڑ ہی نہیں رہی لیکن ویر ہے عزیز ہے تے بادشاہ دے خطبے تقریباً شبان دہار جشن دعائیا طور تے ملک وچ اسے تے اختتام لوگ کرا رہے تا لکھاں دے وچ الٹ بات ہوئی ہے حالانکہ دشمن جڑے چوکھے ہوندے ہیں وہ چڑھ چڑھ آندے ہیں جڑا اکیلا ہوئے وہ کنفیوز ہوندا ہے کربلا وچ کم الٹ ہے جڑے چوکھے ہیں وہ پریشان ہیں جڑا کلا ہے مطمئن میرا علم والا باب لوائے جی کیا بات ہے جناب سبحان اللہ اس خطبے چ پورے ملک چ مراداں پن رہے ہیں تے پوریاں ہو رہی ہیں اج شمس دی نگری چ میں مراداں منگدا کرم کرے لکھاں دے وچ کھلو کے تے ام البنین دے شیر جڑی گل انہاں نوں کرنی چاہی دی ہے اصولی طور تے جڑے زیادہ ہون او کبدے پین تے جڑا اکیلا ہے او بات کے پہ کردا ہے او پیاد ہے تم لڑو گے ہم سے کیا اس کلام دے بعد اس کلام دے علاوہ میں ہور کوئی چیز مناسب نہ سمجھتا غازی پیا دل تم لڑو گے ہم سے کیا ہمیں قوت خدا تم لڑو گے ہم سے کیا ہمیں قوت خدا تم لڑو گے ہم سے کیا ہمیں قوت خدا تم لڑو گے ہم سے کیا ہمیں قوت خدا تم لڑو گے ہم سے کیا ہمیں قوت خدا تم لڑو گے ہم سے کیا ہمیں قوت خدا تم لڑو گے ہم سے کیا اچھا شہری شہری دے وچ نا جیسی ہستی ہوے مثلا قصیدہ عالیہ دا ہوے تو او دا انداز وی اسے رنگ چ ہوندا ہے تسا خود فیل کیتا اسی ہون چکے ایک جلال والی ہستی دا ہن لفظاں دا موسم وی لفظاں دی ذات وی اسے رنگ دی ہوے اور خاص کر غازی جڑی بات ہن کیتی ہے
اس دا جلال اگر قریب تو فیل کر گئے ہو علم تو ان تیرے سامنے تنو بادشاہ دا نظارہ ہو سی غازی پیا تنو تم لڑو گے ہم سے کیا ہمیں قوت خدا تم لڑو گے ہم سے کیا ہمیں قوت خدا سوچ سے بھی ماورا کہ ہم ہے راج کبریا ہم وہ ہیں جن کے گھر پہ درود و سلام ہے میرا چل تو سنجیو جوانی نصیب ہونے یہ جذبے نصیب ہونے علی علی ہے علی علی ہے وچ ایک ملعون بولا انہاں دے خطبہ نوں قطع کرن دا اے پرانا انہاں دا اے منشور آئی غازی دے کلام نوں قطع کرن دی ٹرائی کیتی سی تے جو ماحول بندا پیا آئی 9 لاکھ دے اوتے جڑا رو پڑدا پیا آئی او خراب کرن دی کوشش کیتی سی بسم اللہ مہربانی بھائی یہ لطف ہے جتنا بندہ ایک کیفیت دے قریب ہو کے ٹرے اتنا مطالب اتنا تاریخ دے ورکے او کھل کے سامنے آنے ل سادات ممنیل جر ایسا کھائے نا تا نا ہوں دے اللہ بے دے وچوں سارے بھی تا نا ہیں تیرا بھی نا انہائی دے وچوں ہیں این بے الف سین بابا نیاز حسین اے میرا او شیر ہے جد وچ میں رتی برابر کسے پتے دی بھی حرکت برداشت نہیں کرنی جلالیاں والے تھا شیر ہے جرا ساکھا ہے این بے الف سین غازی تیرے بکواس بند کر این بے الف سین اے انج نہیں اے دے وچ بڑے راز ہیں آ دے او کی میں علی دا شیر پیا دے این سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی جی میں ملانگے جی میں ملانگے اچھا ہائے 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 آمین سلامت رہیں اچھا دو جگہ تے قلم دے سفر اچ تضادی آمنے ایک اے تضادیا شہری چ اے بھی ایک لطف ہے کہ ایک ٹائم اچ یا بندہ عاشق ہوندا ہے یا محبوب ہوندا ہے غازی آکھ ہے میں عاشق وی تے محبوب وی اس علاقے لیو ذرا سر چوائے حد مک گئی آخری لائن چ غازی ایک پاسے انکساری بھی کھائی ہے دوجے پاسے جلال جیویں کٹھے انکساری تے جلال ایک لمحے چ وہ ممکن نہیں لیکن اتھے غازی کیتا ہے اشارہ بری کے ٹائم تھوڑا اس نے پیچھے کوئی بندے راسا ہو مینو خطرہ ہے اگر نہ راسو تو بت کمال ہو ویسی غازی پیا دل میں سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی اعزاز ہے کہ بے سے دعا ہوں بطول کی میں سے حسین کا کتنی داد رہے سو یار کتنی دعا کرے سو شمسہ لے ہو ملتانہ لے ہو بسم اللہ بسم اللہ خدا را لطف لوائے لطف لوائے ایک پاسے انکساری اسے موقع تے ایک پاسے جرات جلال غازی پہ آدل میں این سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی اعزاز ہے کہ بے سے دعا ہوں بطول کی میں این سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی اعزاز ہے کہ بے سے دعا ہوں بطول کی حسن سے مجھے سین مل گئی ظاہر الف سے ہے ابو طالب کی آ گئی ہے ناز کے حسن سے مجھے سین مل گئی
حسین کے لشکر کا نام ہے۔